میرپور آزاد کشمیر اور اس کے گرد و نواح میں شدید زلزلے کے جھٹکے تیسرے روز بھی جاری رہے. زلزلہ سے کھڑی شریف سانگ موڑا ککری بنگ دوارہ جنیال اور دیگر گرد و نواح کے علاقوں میں امدادی سرگرمیاں سست روی کا شکار ہونے کے باعث زلزلہ متاثرین کو شدید مشکلات کا سامنا. موسم کی تبدیلی اور کھلے آسمان تلے زلزلہ متاثرین اپنی مدد آپ کے تحت امدادی سرگرمیوں میں مصروف عمل ہیں. وہیں موسم کی خرابی کے باعث زلزلہ متاثرین کے پاس نہ تو ٹینٹ ہیں اور نہ ہی متاثرین کے لیے کسی قسم کا کوئی امدادی کیمپ لگایا جا سکا ہے, جس پر متاثرین زلزلہ نے وزیر اعظم آزاد کشمیر راجہ فاروق حیدر خان اور آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ سے کھڑی شریف سانگ موڑا ککری اور دیگر گرد و نواح میں بھی امدادی سرگرمیاں تیز کرنے کا مطالبہ کیا ہے.